कानून के अंदर इंसाफ नहीं होता, ताकत की हुक्मरानी होती है। जो ताकतवर है वो कमजोर के ऊपर हर किस्म का जुल्म करता है, वो तो कमजोर को कोई बचाने के लिए नहीं आता। तो जब इंसानी माशरों के अंदर इंसाफ नहीं होता, वो जंगल का कानून बन जाता है। इसका एक नाम दिया हुआ दुनिया ने, बनाना रिपब्लिक। वो बनाना रिपब्लिक बन जाता है जिधर इंसाफ नहीं होता, जिधर रूल ऑफ लॉ नहीं होता। ये हमारा उससे भी बड़ा मसला है, पहले से भी बड़ा मसला कि यहां इंसाफ ही नहीं है। हमें मिसालें आप बार बार हर रोज देता हूं कि आजम स्वाति को अगर इंसाफ नहीं मिल सकता, पाकिस्तान के सेनेटर को, एक आदमी जो अपनी सारी कमाई बाहर करता है और पाकिस्तान कमाई लेके आता है, उसको इंसाफ नहीं मिल सकता, उससे जुल्म की इंतहा होती है। अरशद शरीफ को इंसाफ नहीं मिल सकता। सारी पाकिस्तान की सहाफी बरादरी को सोचना चाहिए, और मैं थोड़ा मायूस भी हूं अपनी सहाफी बरादरी से कि जो अरशद शरीफ से हुआ है, औरों से भी हुआ है, लेकिन जो अरशद शरीफ से हुआ, अगर आप इसके ऊपर कोई स्टैंड नहीं लेंगे, और आपको स्टैंड लेना चाहिए था, जिस तरह उसके ऊपर FIR काटी गई, उसके ऊपर धमकियां दी गई। क्यों धमकियां दी गई? कि जो आपका मौकफ है, क्योंकि जो हुकूमत में बैठे हैं वो डरे हुए थे कि सच सामने आ जाए, तो वो साजिश सामने लेके आ रहा था। अरशद शरीफ क्या कर रहा था? वो साजिश सामने लेके आ रहा था जो इस मुल्क से हुई है। तो उसके बावजूद कि वो सच और राय हक पे खड़ा था, उसको धमकियां मिल रही थी, उसको जान की फिर धमकी दी गई। जब वो और इसके घर वालों को सब पता है, अरशद शरीफ की वालदा को सब पता है कौन धमकियां दे रहा था। और आखिर में वो जब मुल्क से बाहर गया और फिर पाकिस्तान बुलाने की कोशिश की, वो कीनिया गया और जो उसको शहीद किया गया। ये अगर अरशद शरीफ नंबर 1 पाकिस्तान का इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, अगर उसको मार सकते हैं और कोई फिर पूछने वाला नहीं है, कोई इन्वेस्टिगेशन ही नजर आ रही होगी सही माने में, किसी को इत्मीनान नहीं है, क्योंकि सबको पता है कि ताकतवर दूसरी तरफ है, और सबको पता है इस मुल्क में कि जब ताकतवर के सामने एक कमजोर खड़ा होता है, इंसाफ नहीं मिलता। मुल्क का एक्स प्राइम मिनिस्टर, जो मैंने आपको कहा कि अगर मैं FIR नहीं रजिस्टर करवा सका, पुलिस वाले कहते कि जी हमारी पंजाब गवर्नमेंट है, हमारी पुलिस है, वो पुलिस वाले कहते जी अगर आपने मैं इस्तीफा दे देता हूं, मैं नहीं ये कर सकता, क्योंकि ताकतवर था दूसरी तरफ। डर्टी हैरी, उसका नाम सुन के सारे डर जाते थे। ये भी तैयार हो गए कि हाँ जी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ भी कर देंगे, और जो वो है दूसरा इंटीरियर मिनिस्टर, उसके खिलाफ भी। लेकिन ये कोई खास है कि इसको हम नहीं कुछ कर सकते, ये कोई ऐसी ताकत वाली चीज है, ये कानून के ऊपर है, इसको लाइसेंस टू किल है, ये जो भी करेगा हम इस मुल्क का कानून इसको नहीं पकड़ सकते। तो ये बात मेरी नहीं है, ये अब सबकी है, सारी कौम की है, कि अगर ये ऐसे मुल्क चलाना है, ये मुल्क हम जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी टैलेंटेड पाकिस्तान हो जाए, हम जितनी अच्छी पॉलिसीज लेके आ जाएं, ये मुल्क कभी कामयाब नहीं हो सकता। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला का कौल है, और मैं ये बार बार अब से नहीं 26 साल से ये बता रहा हूं कि कुफर का निजाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म और नाइंसाफी का निजाम नहीं चल सकता। और अगर आपने देखना नहीं चलते हुए, तो सारी डेवलपिंग वर्ल्ड गरीब मुल्क देख लें, जिनको डेवलपिंग वर्ल्ड कहते हैं, वो सारे गरीब मुल्क हैं। एक एक गरीब मुल्क आप जाके देख लें, सब यही हाल है। उधर भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं, शरीफ और जरदारी खानदान चोरी करते हैं, पैसा बाहर भेजते हैं, उनका इंसाफ का निजाम नहीं उनको पकड़ सकता। उधर भी डर्टी हैरी जैसे लोग बैठे हुए हैं, जो कि इतने तकड़े हैं, सब डरते हैं उनसे, उनको वो जो मर्जी करें कर सकते हैं, कानून के ऊपर है वो। और दूसरी तरफ सारे अमीर मुल्कों में चले जाएं, दुनिया के सारे पैसे वाले मुल्कों पे चले जाएं, जिधर खुशहाली है, जिधर हमारे पाकिस्तानी इतनी कोशिश करते हैं यहां से वीजा लेके बाहर जाने के लिए, हमारे नौजवान तरसते हैं कि हम किसी तरह बाहर चले जाएं। क्यों करते हैं?
کیونکہ وہاں خوشحالی ہے. تو خوشحالی کی بنیاد کس پر رکھی گئی ہے؟ انصاف کے اوپر. وہاں سب سے بڑی چیز انصاف ہے. میں جب برطانیہ میں گیا تو وہاں آپ کو کوئی قبضہ گروپ نہیں نظر آتا. کسی کے زمینوں پہ قبضے کسی کی ضرورت نہیں ہے کرنے کی، کیونکہ عدالتیں انصاف کرتی ہیں. وہاں آپ کو اگر کوئی طاقتور یہ سمجھتا ہے کہ وہ قانون توڑے گا اور وہ بچ جائے گا، برطانیہ کا پرائم منسٹر بھاری اکثریت سے جیتنے والا بورس جانسن ایک قانون چھوٹا سا توڑتا ہے. یہاں خبر بھی نہیں بنی تھی پاکستان میں کہ وہ ایک آفس کے لوگ جمع ہو جاتے ہیں جب کورونا کے دور میں سوشل ڈسٹینسنگ تھی. اس چیز کے اوپر وہ ریزائن کر دیتا ہے کیونکہ اس نے قانون توڑا ہے جو لوگوں کے لیے بنایا ہوا تھا. وہاں انصاف کا نظام ایسا ہے کہ ہر جو کمزور سے کمزور آدمی بھی ہے اس سے پتہ ہے کہ مجھے تحفظ ملے گا، کیونکہ جو ان کی عدالتیں ہیں، جو ان کا انصاف کا نظام ہے، وہ ان کے حقوق کی حفاظت کرتا ہے. میں نے آپ کو اپنی مثالوں میں دی، میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. میرے اوپر یہ جیو نے یہ جو گھڑی کی ساری کہانی اور پیچھے اس کے سارے نون لیگ اور ڈرٹی ہیری بھی تھا، انہوں نے کہانی بنائی میرے اوپر کہ جی میں نے وہ گھڑی کا جو کیا. اب اگر مجھے پاکستان کی، میں کیس تو یہاں بھی کروں گا لیکن پاکستان کی عدالتوں میں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مجھے یہاں انصاف نہیں ملے گا. اس لیے میں امریکہ جا رہا ہوں، اس کے اوپر کیس کر رہا ہوں. میں برطانیہ اس کے اوپر کیس کر رہا ہوں. یہ جیو اور شکیل الرحمان اس کا یہ جو گروپ ہے، اور میں دبئی میں کیس کر رہا ہوں. اور میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ میں کیوں وہاں کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے مجھے انصاف ملے گا وہاں. مجھے پتا ہے کہ اس نے جو میرے اوپر میری عزت کی توہین کی ہے، مجھے پتا ہے کہ وہاں ان کی عدالتوں میں، کیونکہ میں کیس لڑا ہوا ہوں وہاں. بہت بڑا کیس ہوا تھا میرا اور ایئن بوتھم کا برطانیہ کی عدالت میں. وہ مین ہیڈ لائنز کیس تھا. 3 ہفتے وہ کیس چلا تھا. مجھے پتا ہے وہاں عدالتیں کیسے چلتی، اور وہ بھی یہی تھا، ہرجانہ کا کیس تھا. تو مجھے تو پتا ہے وہ کیسے چلتا ہے. اور مجھے پتا ہے کہ جو اب انہوں نے جو کیا ہے، اس کے اوپر جو ہرجانہ ہوگا، اس کے اوپر جو ڈیمیجز ہوں گے، میں اس لیے چاہتا ہوں کہ پاکستانی قوم دیکھے گی کیا ہوگا. اور میں اس لیے چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی یہاں دیکھنا چاہیے، ہماری عدالتوں کو بھی، کہ ہم کیوں یہ نہیں کر سکتے، کیوں نہیں لوگوں کی عزت کی حفاظت کر سکتے. کیوں ایک ملک کے ایکس پرائم منسٹر کے اوپر اس طرح گند اچھالا جائے، کسی کے اوپر بھی، کسی انسان پہ بھی. لیکن یہاں تو کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے. اور یہ ہے، اس کو میں کہتا ہوں کیوں وہ خوشحال ہے ملک، کیونکہ آپ اور تو چھوڑے نا دنیا میں سرمایہ کار ہیں جو آپ کے جو پاکستان کی بزنس آج مغرب میں ہیں، جو یورپ میں ہیں، جو امریکہ میں ہیں، جو دبئی میں ہیں. آپ ان سے پوچھیں نا پاکستان آگے کیوں نہیں سرمایہ کاری کرتے. ہمارا 1 کروڑ ہے پاکستانی باہر بیٹھا ہوا. اگر 5 لاکھ پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے فیصلہ کر لیں کہ ہم نے پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کرنی ہے، آپ یہ یقین سے میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہاں اتنا ڈالر آ سکتا ہے پاکستان میں کہ ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے اپنے اوورسیز پاکستانی اگر یہاں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنی شروع کر دیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہو کہ ہم بھاگے پھر رہے ہیں، کبھی یہاں پیسے مانگ رہے ہیں یا ہمارے روپیہ گر رہا ہے. لیکن وہ آتے کیوں نہیں ہیں؟ ان سے پوچھیں کہ کیوں نہیں وہ پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کرتے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا، ایک انگریزی کا لفظ ہے کانٹریکٹ انفورسمنٹ. ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر ان سے کوئی فراڈ ہوگا تو یہاں ان کو کوئی تحفظ نہیں ملے گا. یہاں اگر وہ پلاٹ بھی خریدتے ہیں تو ان کے اوپر بھی قبضے ہو جاتے ہیں. میں جب باہر جاتا تھا پیسے اکٹھے کرنے کے لیے بیرون ملک پاکستانیوں سے، شوکت خانم کے لیے، نمل کے لیے، تحریک انصاف کے لیے، تو میرا جب ان سے میں ملتا تھا، اور اب سے 30 سالوں سے بات کر رہا ہوں، ہمیشہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے پلاٹوں کے اوپر قبضے ہو جاتے ہیں اور وہ کیس پھنس جاتا ہے جا کے عدالت میں. اور پھر وہ آخر میں ہمیں وہ قبضہ گروپ آگے کہتا ہے اچھا جی جو پلاٹ کی قیمت تھی 1000 روپے، وہ کہتے ہیں جی یہ 100 روپے لو اور جان چھوڑو. یہ اتنے پاکستانیوں سے ہوا ہے.
تو جب پلاٹ ہی نہیں وہ خرید سکتے اس ملک میں اور ان کو خوف ہے کہ اس کے اوپر بھی قبضہ ہو جائے گا تو سرمایہ کاری کون کرے گا؟ تو ہمارے ملک کا جو مستقبل ہے وہ جدھر یہ لے آئے ہیں پاکستان کو، جو ہمیں کھڑا کر دیا، دیوالیہ نکال دیا ہمارا ان 7 مہینے میں، اب جو آگے ہم نے ملک کو جب اٹھانا ہوگا تو اس کے لیے ہمیں اپنے ملک میں قانون کی بالادستی قائم کرنی ہوگی۔ یہ جو بڑے بڑے ڈاکو جو ہر باری چوری کر کے اور این آر او لے لیتے ہیں، یہ کسی مہذب معاشرے میں اس کا تصور نہیں ہے کہ انہوں نے قانون پاس کیا اسمبلی سے، اور سارے جن کے اوپر کیسز تھے نیب میں، وہ باقاعدہ شکے ہیں جس میں بڑے بڑے ڈاکو بچ رہے ہیں، اس میں زرداری کسی میں بچ رہا ہے، مریم کسی میں بچ گئی ہے، جو اور ان کے لوگ پھنسے ہوئے سب بچ رہے ہیں۔ 1100 ارب روپیہ جو اس قوم کو آنا تھا وہ سارا انہوں نے ہضم کر لیا ہے، قانون بدل کے اپنے آپ کو فائدہ، اپنے آپ کو این آر او دے کے۔ تو جب طاقتور چوری کر کے بھی نہیں پکڑا جائے، کمزور کو تحفظ نہ ملے، وہ قوم آزاد نہیں ہوتی، وہ اپنی آزادی کھو بیٹھتی ہے۔ جس طرح حضرت علی کا قول ہے کہ وہ نظام نہیں چل سکتا، اور یہ ہمارا نہیں ہے، یہ سارے غریب ملکوں کا یہ کہانی ہے۔ تو اس سے یہ دوسری چیز ہے، یہ ہماری جدوجہد چلے گی طاقتور کو قانون کے نیچے لانے کے لیے، اور یہ چلتی رہے گی، یہ مارچ سے آگے چلتی جائے گی، یہ تو تحریک چلتی جائے گی جب انشاءاللہ جب تک حقیقی طور پہ اپنے ملک کو آزاد نہ کریں۔ اب میں 2-3 اور آخر میں باتیں کرتا ہوں، ڈیٹ، کیونکہ میں نے آپ کو ابھی ڈیٹ دے دی ہے کہ ہم نے کس دن انشاءاللہ اسلام آباد سب نے پہنچنا ہے، پنڈی پہنچنا ہے کس دن، وہ میں آپ کو بھی ڈیٹ دینے لگا ہوں۔ لیکن میں آج 7 مہینے ہو گئے ہیں ہماری گورنمنٹ کو ہٹائے، تو میں آج اپنی جو طاقتور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جن کے پاس طاقت ہے، جو اس ملک کو کسی طرف بھی لے جا سکتے ہیں، پوزیٹو بھی لے جا سکتے ہیں، نیگیٹو بھی لے جا سکتے ہیں، تو میں ان سے آج ایک سوال پوچھتا ہوں۔ میرا یہ سوال ہے، اور کیونکہ مجھے اس کا کوئی جواب آیا نہیں ابھی تک، کہ یہ لوگ جو 2 خاندان تھے، جنرل مشرف نے ان کو ہٹایا جب 99 میں، تو 2 دفعہ یہ کرپشن میں 90 کی دہائی میں نکل چکے تھے، اور کیسز کرپشن کے انہوں نے ایک دوسرے کے اوپر بنائے تھے۔ نون لیگ کہتی تھی پیپلز پارٹی کرپٹ ہے، نواز شریف کرپٹ ہے، وہ کہتی تھی زرداری کرپٹ ہے۔ زرداری کو جیل میں نواز شریف نے ڈالا، اور پھر ان دونوں کو مشرف نے ہٹا دیا، اور لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی اور کرپشن پہ ہٹایا۔ اس کے بعد انہی کو جنرل مشرف نے این آر او دے دیا، اور اس کے بعد انہوں نے 10 سال جو ملک سے کیا ہے 4 گنا زیادہ قرضہ بڑھا دیا۔ لوگوں نے ان کے غصے میں مجھے ووٹ دی 2018 میں۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ وہ کیا چیز تھی کہ ایک دم 3.25 سال کے اندر یہی لوگ پتہ نہیں کس میں نہا کے آئے کہ یہ ایک دم ٹھیک ہو گیا اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اور اس کے بعد یہ ہمارے اوپر پھر مسلط ہو گئے۔ چلے مانتے ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی اس کے اوپر سازش نہیں کی، لیکن روک تو سکتے تھی نا، جانتے تو تھے ان کا ماضی۔ کیا ان کا ماضی نہیں پتا تھا؟ فائلیں تو ساری پڑی ہوئی ایجنسیز کے پاس ان کی چوری کی، سب کچھ تو، کیونکہ میں 3.5 سال پرائم منسٹر تھا، مجھے پتا ہے کہ ساری ڈیٹیلز ہماری ایجنسیز کے پاس پڑی ہوتی ہیں کہ ان کی چوری انہوں نے کتنی کی، تو وہ تو سب پتا تھا۔ تو وہ کیا چیز ہوئی کہ ان کو پھر ہمارے اوپر مسلط کر دیا؟ بیرونی سازش کامیاب ہو ہی نہیں سکتی جب تک اندر ان کی مدد نہ ہو۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ اب 7 مہینے کے بعد کوئی ایک بھی مجھے چیز بتائیں کہ انہوں نے ملک کے اندر بہتری کی ہو، مجھے ایک چیز بتا دیں۔ اکنامک سروے پاکستان کی ان کے دور میں پبلش ہوئی، اسی اکنامک ہمارے دور میں نہیں ہوئی، وہ ہر سال جو بتاتی ہے کہ پاکستان کی معیشت کے کیا حالات ہیں، وہ ان کے دور میں پبلش ہوتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ 17 سال کے بعد پاکستان، ہماری تحریک انصاف کے جو آخری 2 سال تھے،
17 साल के बाद बेहतरीन हमारी माशियत की इजाफा हुआ, उसमें 5.7% और 6%। ये 17 साल के बाद कोरोना के बावजूद ये हमारी माशियत ऊपर आ रही थी। उसी इकोनॉमिक सर्वे में लिखा होता है कि 50 साल के बाद हमारी जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है, जिसमें असल में नौकरियां होती हैं, नौकरियां मिलती हैं, जिसमें दौलत में इजाफा होता है, वो होती है जब इंडस्ट्री आपकी बढ़ती है। तो 26 से 27% हमारी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग बढ़ी। फैसलाबाद के अंदर मजदूर नहीं मिल रहे थे टेक्सटाइल फैक्ट्रियों के। मुझे टेक्सटाइल वालों ने कहा कि जनाब हमें बाहर से मंगवाने पड़ रहे हैं या मजदूरों की शॉर्टेज हो गई है। तारीख में सबसे ज्यादा टेक्सटाइल इंडस्ट्री की ग्रोथ हुई, तारीख में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट्स बढ़ी, तारीख में सबसे ज्यादा बाहर बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने हमारे ऊपर एतमाद करते हुए सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस पैसा भेजा। तारीख में सबसे ज्यादा पाकिस्तान की आमदनी टैक्स कलेक्शन बढ़ी। और तारीख में 4 फसलें जो पाकिस्तान की थी, क्योंकि हमने किसानों की मदद की, क्योंकि हमने उनको सब्सिडाइज करके चीजें दी, उन्होंने अपनी 4.5% हमारी ग्रोथ रेट थी, यानी हमारी इजाफा हुआ ज़राअत में, जो 17 साल के बाद था। तो जब मुल्क आगे बढ़ा था और जब हर चीज पॉजिटिव हो गई, कोरोना के मुश्किल वक्त से हमने मुल्क को निकाल लिया, दुनिया ने माना कि ये पाकिस्तान की जो परफॉर्मेंस है कोरोना में, दुनिया ने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो इकोनॉमिस्ट, उसने जो इकोनॉमिस्ट मैगजीन है दुनिया की सर्वे की, उन्होंने कहा 3 मुल्कों में से पाकिस्तान लगातार 2 साल टॉप पे आया है दुनिया में। तो दुनिया ने माना कि हमने बेहतरीन गवर्नेंस दी मुश्किल वक्त में। क्राइसिस, जो सदी में एक दफा क्राइसिस आता है, जो कोरोना आया था, दुनिया कहती है कि हमने सबसे बेहतरीन उसको मुल्क को निकाला। तो वो कौन सी क़यामत आ गई थी कि हमें उस वक्त गिरा के तो इन चोरों को ऊपर बिठा दिया। अच्छा चला, मैं मानूं कि अगर आपने, शायद किसी को गलत फहमी हो कि शहबाज शरीफ इश्तिहारों के अलावा भी तरक्की कर सकता है, शायद वो समझते हो कि वाकई वो कुछ कर सकता है, लेकिन ये जरा आप देख रहे, शायद वो समझे कि इसहाक डार जो 2 दफा 99 में भी इकोनॉमी बैंकरप्ट करके गया, फिर 2018 में पाकिस्तान की इकोनॉमी बैंकरप्ट थी, उसके बाद जो शायद उन्होंने समझा हो कि ये कुछ सीख गया। तो लेकिन आज मुझे 7 महीने बाद बताएं, मुझे एक चीज बताएं पाकिस्तान की जो पॉजिटिव किया इन्होंने। आज अगर पाकिस्तान की अपनी बिजनेसेस हैं, उनका गैलप का सर्वे है कि 88% बिजनेसमैन कहता है कि हम गलत तरफ जा रहे हैं, यानी उनका इत्मीनान चला गया इस हुकूमत पे। बैरून मुल्क जो कि रिस्क असेसमेंट होती है कि आप पाकिस्तान कर्जे वापस कर सकता है या नहीं, वो 85% आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान कर्जे वापस नहीं कर सकता। तो ना बाहर के लोगों को इस पे इत्मीनान रह गया, ना अंदर किसी को इत्मीनान है इन पे, अपनी बिजनेस को भी नहीं है। और तो गवर्नेंस का यह हाल है कि 53% दहशतगर्दी बढ़ गई है 7 महीनों में। तो इनके पास तो टाइम ही नहीं है इन चीजों का सोचने का। ये तो अपने केसेस ही माफ करवा रहे थे, ये तो हमारी पार्टी को सिर्फ दीवार से लगाने की, ताकि किसी तरह ये मुझे डिस्क्वालीफाई के इलेक्शन जीत जाए। इनका तो और कोई काम ही नहीं। तो मैं सवाल ये पूछता हूं कि इनके तो पैसे बाहर पड़े हैं, इनका तो स्टेक पाकिस्तान में नहीं है। ये जो नवाज शरीफ का तो सारा टब्बर बाहर चला गया। तो मैं ये पूछता हूं कि अपनी एस्टेब्लिशमेंट से कि आपने आज मुझे ये बता दें कि मुझे पाकिस्तान का क्या फायदा हुआ है, 7 महीने में ये रजीम चेंज से इस मुल्क को फायदा क्या हुआ है। मुझे एक चीज मैं पूछना चाहता हूं, क्या किसानों से पूछे, चाहे किसानों से पूछे कि क्या हालात है उनके, आज इंडस्ट्री से पूछे, आज नौजवानों से पूछे, आईटी सेक्टर से पूछे, जो 75% एक्सपोर्ट्स हमारे दौरान बढ़ी थी आईटी की, जो फ्यूचर है मुल्क का। मुझे किसी सेक्टर से बताएं कि किसी को फायदा हुआ है इनके आने से। आज वो लोग जो हमारे पर तनकीद करते थे, वो आज दुआएं कर रहे हैं कि आप किसी तरह वापस आए। मैं सिर्फ फिर ये सवाल पूछता हूं कि कुछ तो ज़हनों में से गुजरी होगी कि जनाब हम इनको चोरों को वापस आने दें, कुछ तो सोचा होगा कि ये कोई फायदा कराएंगे पाकिस्तान को।
اور میں حیرت یہ ہے کہ 30 سال سے ان کا ٹریک ریکارڈ ہمارے سامنے ہے، اور ہماری اپنی اسٹیبلشمنٹ نے بار بار ان کو کرپٹ کہا ہے. اپنی اسٹیبلشمنٹ نے دو دفعہ نکوالا ہے ان کو 90 کی دہائی میں، جب یہ ان کی کرپشن کی وجہ سے. تو میں ابھی بھی میں حیران ہوں کہ کوئی بھی شاید مجھے اس کا پتہ چل جائے کہ کوئی وجہ ہو یا ان کو کوئی نظر آئی ہو چیز کہ جو ان میں کوئی صفت ہو وہ شاید مجھے نہ نظر آ رہی ہو. لیکن میں آخر میں